बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, मैं हूं शाहिद मलिक और आप देख रहे हैं पाकिस्तान टेक ऑफ के तमाम नाज़रीन को खुशामदीद। नाज़रीन, इंडिया अमेरिका के साथ एक मुआहदा करने जा रहा है जिसको बीका का नाम दिया जा रहा है और ये 27 अक्टूबर को पाया तकमील को पहुंच जाएगा, साइन हो जाएगा। पहले ये जान लेते हैं कि ये दरअसल बीका मुआहदा है क्या। बीका मुआहदा एक्चुअल बेसिक एंड एक्सचेंज कोऑपरेशन एग्रीमेंट है जिसको BECA का नाम दिया गया है। इस मुआहदे के तहत अमेरिका अपना स्पेशल मैप इंडिया को इस्तेमाल करने की इजाज़त देगा जिससे इंडिया अपने क्रूज़ और बैलिस्टिक मिसाइल को एक्यूरेसी से पिन पॉइंट कर सकेगा। बीका इंडिया के लिए इसलिए भी अहम है, इस खित्ते में आसपास अगर कुछ होने वाला हो तो वो पहले से पता चल सके और इस सिलसिले में इंडिया अमेरिका को पहले से बाखबर कर सके। इस सिलसिले में इंडिया अमेरिका को प्रीडेटर बी टाइप का एक एयर व्हीकल देगा जिसका नाम अभी तक नहीं बताया गया। प्रीडेटर बी है क्या? ये एक ऐसा व्हीकल है जिसमें डाटा महफूज हो जाता है और बाद में एक्यूरेसी के साथ दुश्मन पर हमला करने में, टारगेट करने में एक्यूरेसी के साथ इस्तेमाल किया जाता है। जैसा कि आप अफ़गानिस्तान में ड्रोन तैयारों को देख चुके हैं कि वो किस तरह निशाना बनाते रहे हैं। इससे पहले भी इंडिया और अमेरिका के दरमियान मिलिट्री लेवल के इस तरह के 3 मुआहदे मौजूद हैं जिनमें GSOMIA एक मुआहदा है, दूसरा CEMON है और तीसरा CISMON है। नाज़रीन, ये इंडिया और अमेरिका के दरमियान मिलिट्री सतह पर ये चौथा मुआहदा होगा। इसके लिए पहले इंडिया को अपनी तमाम मालूमात अमेरिका को देनी पड़ेंगी। अमेरिका ने इंडिया को हाथ पांव बांध कर कुएं में फेंक दिया है। इंडिया के साथ क्या होने जा रहा है ये हमारा सर दर्द नहीं है, जाए पहाड़ में इंडिया, मगर ये मुआहदा पाकिस्तान और चीन के ख़िलाफ़ इस्तेमाल होने जा रहा है और अब इंडिया की फ़ौज अमेरिका के कहने पर अमल करेगी, चाहे वो इंडिया का आर्मी चीफ ही क्यों ना हो। बहुत से दोस्त इस मुआहदे से परेशान हैं और पूछते हैं कि इस मुआहदे पर पाकिस्तान और चीन पर क्या असरात पड़ेंगे। तो मेरी नज़र में परेशानी की कोई बात नहीं है। अमेरिका के पास ये सारी टेक्नोलॉजी पहले से मौजूद थी, मगर जाहिल, अनपढ़, गरीब अफ़गान तालिबान ने इस टेक्नोलॉजी की सत्यानाश मार दी, बिल्कुल फेल कर दिया। इस टेक्नोलॉजी ने इंग्लिस्तान में क्या चमत्कार दिखाया जो अब इंडिया, चीन या पाकिस्तान के ख़िलाफ़ इसको इस्तेमाल करके कोई बड़ा ब्रेक थ्रू ले सकेगा। अफ़गानिस्तान में तालिबान ने अमेरिका की इस टेक्नोलॉजी को कैसे फेल किया और तालिबान ये कैसे जंग जीते, इस पर एक थोड़ा सा सरसरी जायज़ा लेते हैं और जान लेते हैं कि क्या वाकई ही अमेरिका की ये टेक्नोलॉजी काबिल अमल है। तालिबान एक सेंट्रल कमांड में होते हैं, इनको तमाम असला और ज़रूरी साजो सामान, खाने पीने की अशिया वगैरह मरकज़ी कमान से ही तरसील की जाती हैं। अब होता यह है कि इन वॉलंटियर तालिबान हैं, ये कोई तनख्वाह वगैरह नहीं लेते, इनको सिर्फ असला और खाना पीना वगैरह दिया जाता है और स्पेशल तौर पर नस्वार। ये 10 से 15 अफराद पर मुश्तमिल एक टीम होती है और इस तरह की कई टीमें बनाई जाती हैं। अब थोड़ी देर के लिए फ़र्ज़ कर लेते हैं 15 से 20 किलोमीटर के एरिया में 3 टीमें मौजूद हैं, टीम A, टीम B और टीम C। अब टीम A सर्वेलेंस करती है, टीम B भी सर्वेलेंस करती है और टीम C भी सर्वेलेंस करती है और किसी एक पॉइंट को हमले के लिए पिन पॉइंट कर लेती है। टीम B भी यही करती है और टीम C भी यही करती है, मगर होता यह है कि क्योंकि इनके दरमियान आपस में रब्ता नहीं होता और ये रब्ता करते भी नहीं हैं, तो बाज़ औक़ात ऐसे होता है कि एक ही टारगेट को तीनों टीमें पिन पॉइंट कर लेती हैं। सपोज़ कि टीम A ने हमला किया, नुकसान किया, वापस आ गई। अब टीम B और टीम A के दरमियान आपस में कोई रब्ता नहीं था। 2 दिन के बाद टीम B उसी टारगेट पे जाती है, हमला करती है और वापस आ जाती है। 2 दिन बाद, 4 दिन बाद टीम C उसी टारगेट को पिन पॉइंट किया होता है, उसी को टारगेट करती है, हमला करती है, नुकसान करती है और वापस आ जाती है। अब होता यह है कि जिस टारगेट को निशाना बनाया गया था वो मजबूर हो जाते हैं उस जगह को छोड़ने पर और जैसे ही दुश्मन जगह खाली करता है तालिबान उस पर जाकर कब्ज़ा कर लेते हैं और नए टारगेट सेट कर लेते हैं।
کیونکہ وہ بار بار ان حملوں سے تنگ آ چکے ہوتے ہیں اور ان کو پتہ چل چکا ہوتا ہے کہ اب دشمن کی نظر میں یعنی طالبان کی نظر میں یہ جگہ آ چکی ہے اور 3 حملے ہو چکے ہیں، چوتھا بھی ہوگا، تو ان کو مجبوراً وہ جگہ خالی کرنی پڑتی ہے۔ اس طرح افغانستان کی گورنمنٹ فورسز پیچھے ہٹتی گئیں اور طالبان آگے بڑھتے گئے۔ اب یہ تینوں ٹیمیں یا اس طرح کی 100 20 50 جتنی بھی ٹیمیں ہیں یہ ایک ہی طرح سے کام کرتی ہیں۔ اب میں نے آپ کو رابطے کا بتایا تھا کہ رابطہ یہ آپس میں کیوں نہیں کرتے۔ ناظرین، یہ رابطہ اس لیے نہیں کرتے کہ اگر یہ رابطہ کرتے ہیں تو ٹیکنالوجی کا استعمال کرتے ہیں، اور ٹیکنالوجی کا استعمال جب کریں گے تو جو امریکہ نے اوپر ایئر سرویلنس کر رہا ہے، اس کی جو سیٹلائٹس موجود ہیں یا اس کے ڈرونز موجود ہیں، تو وہ تمام وہاں پر اس رابطے کی نگرانی کر رہا ہے، وہ اس کو کیچ کر رہے ہیں۔ جب وہ کیچ کرے گا تو جو یہ آپس میں رابطہ کریں گے اور ایک پن پوائنٹ کریں گے جگہ کو، تو وہ پہلے سے امریکہ کو پتہ چل جائے گی اور امریکہ اس پر پہلے سے ہوشیار ہو جائے گا اور یہ حملہ ناکام ہو جائے گا۔ لیکن جب تک ٹیکنالوجی کا استعمال ہوگا ہی نہیں تو امریکہ کو کیسے پتہ چلے گا؟ وہ کیسے پہلے سے بتا دے گا کہ یہ ہونے والا ہے؟ ناظرین، جب تک ٹیکنالوجی کا استعمال نہیں ہوگا امریکہ کو پتہ نہیں چلے گا اور حملہ ہو جائے گا، نقصان ہو چکا ہوگا، اس کے بعد امریکہ کے ہیلی کاپٹرز یا دوسری تیسری مشینیں جب تک اسٹارٹ ہوں گی تب تک طالبان اندھیرے میں غائب ہو چکے ہوتے ہیں، اپنے آپ کو کیموفلاج کر چکے ہوتے ہیں، اور اس کے بعد امریکہ یا اس کے اتحادی، اس کے الائے جو ہیں، وہ یا تو لکیر پیٹتے ہیں یا سام ڈھونڈتے ہیں۔ یہی کچھ چین اور پاکستان انڈیا اور امریکہ کے ساتھ بھی کر رہے ہیں۔ پاکستان کی افواج نے ٹی ٹی پی کو کیسے شکست دی، انڈیا امریکہ کو یہ سمجھ نہیں آئے گی۔ ناظرین، یہاں پر ایک چھوٹی سی مثال لے لیتے ہیں۔ امریکہ نے بارودی سرنگیں جو زمین میں بچھائی جاتی ہیں اس کے لیے ایک بہت بڑی گاڑی بنائی اس کو ڈھونڈنے کے لیے، تاکہ جو جانی نقصان ہے وہ کم سے کم ہو سکے، گاڑیوں کا نقصان کم سے کم ہو سکے، پہلے سے ڈھونڈ لی جائیں۔ لیکن طالبان نے اس ٹیکنالوجی کو بھی ایک چھوٹے سے کاغذ کے ذریعے شکست دے دی۔ وہ کیسے؟ جہاں وہ سرنگ بچھاتے تھے اس کے اوپر ایکس رے پیپر ہوتا ہے، وہ رکھ دیا جاتا تھا۔ اب جو مشین اوپر سے گزاری جا رہی ہے سرنگوں کے اوپر سے اور وہ اس کو ڈھونڈ رہی ہے، تو ایکس رے کاغذ میں سے، اور ایکس رے کا جو پیپر ہے اس میں سے اس کی ریز کراس نہیں کرتی، اور جب تک وہ ریز کراس نہیں کریں گی اس کو نہیں پتہ چلے گا کہ نیچے کوئی سخت چیز یا کوئی ٹھوس چیز موجود ہے لوہے وغیرہ کی، جس کو بارودی سرنگ کا نام دیا جا سکے اور وہ کھود کے اس کو نکال لیں۔ ہینس ہوتا یہ ہے کہ پہلے تو وہ ٹیکنالوجی والی گاڑی اڑ جاتی ہے، اور اگر وہ بچ جائے تو جو پیچھے گاڑیاں آتی ہیں وہ جب سرنگ کے اوپر سے گزرتی ہیں، بارودی سرنگ کے اوپر سے گزرتی ہیں، تو جیسے ہی وہ بارودی سرنگ کے اوپر سے گزرتی ہیں گاڑیاں وغیرہ بھی اڑ جاتی ہیں، انسانوں کا نقصان ہوتا ہے۔ لیکن امریکہ کی یہ ٹیکنالوجی ایک چھوٹے سے پیپر کے ذریعے، ایکس رے پیپر کے ذریعے فیل کر دی گئی۔ جہاں ٹیکنالوجی بنتی ہے اس کا کوئی نہ کوئی توڑ بھی موجود ہوتا ہے۔ اگر افغان طالبان جو ان پڑھ ہیں، جاہل ہیں، دہشت گرد ہیں، اگر وہ اس کا توڑ نکال سکتے ہیں ایک پیپر کے ذریعے، تو پاکستان اور چین افغانستان سے بہت آگے ہیں، لہذا امریکہ کی اس ٹیکنالوجی کا کوئی خاص فرق پڑنے والا نہیں ہے۔ امریکہ جو مقاصد افغانستان میں رہ کر حاصل کرنا چاہتا تھا، افغانستان پر قبضہ کر کے حاصل کرنا چاہتا تھا، وہ انڈیا پیسے دے کر کر رہا ہے۔ یہ جو معاہدہ انڈیا اور امریکہ کے درمیان ہونے جا رہا ہے، یہ 400 ارب ڈالر کا معاہدہ ہے۔ اب امریکہ یہ سوچتا ہوگا کہ افغانستان میں $1 ٹریلین خرچ کیے، فوجی مروائے، جنگ ہارے، جگ ہنسائی ہوئی، بے عزتی ہوئی، یہ بے وقوف مودی پہلے کہاں تھا جو پیسے دے کر یہ سب حاصل کر رہے ہیں؟ ہم تو اتنے $1 ٹریلین خرچ کر کے حاصل کرنے کی کوشش کر رہے تھے۔ ناظرین، جب تک ٹیکنالوجی استعمال نہیں ہوگی امریکہ کی ٹیکنالوجی کو کوئی خواب نہیں آئے گا، نہ ہی وہ علم غیب رکھتا ہے کہ اسے پہلے سے پتہ چل جائے۔ لہذا اس معاہدے سے پریشانی والی ایسی کوئی بات نہیں ہے، کوئی ضرورت نہیں ہے، ایکسٹراڈنری ٹیکنالوجی نہیں ہے۔ ہاں، ایسا ہے کہ امریکہ کو اس سے $4 ارب کا فائدہ ہو رہا ہے، اور انڈیا اپنی تمام معلومات، اپنی تمام اسٹریٹجک معلومات امریکہ کو دینے جا رہا ہے، اور امریکہ آہستہ آہستہ پورے انڈیا پر قابض ہو جائے گا اور بہت آسانی سے ہو جائے گا۔ یہ انڈیا کا نقصان ہر طرح سے ہے۔ اگر امریکہ انڈیا میں آ جاتا ہے
تو تھوڑی سی پریشانی تو ہوگی، مگر افغانستان میں اس نے کیا کر لیا جو انڈیا میں کر لے گا۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں اگلی کسی ویڈیو میں۔ آپ سے گزارش ہے کہ چینل کو سبسکرائب کر لیں، بیل آئیکن کو پریس کر لیں تاکہ تمام نوٹیفیکیشن آپ کو بر وقت ملتی رہیں۔ آپ مجھے ٹویٹر، فیس بک، انسٹاگرام پر بھی فالو کر سکتے ہیں، لنک نیچے ڈسکرپشن میں ہے۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد، پاکستان پائندہ باد، پاکستان ٹیک آف۔